پیش حق مژدہ شفاعت کا سنا دے جائیں گے، پیش حق مژدہ شفاعت کا سنا دے جائیں گے، آپ روتے جائیں گے، ہم کو ہنساتے جائیں گے، آپ روتے جائیں گے، ہم کو ہنساتے جائیں گے، دل نکل جانے سب جرم کھلے ہوں گے، اللہ اللہ تو جرم کھلتے جائیں گے اور وہ چھپاتے جائیں گے، ڈال کر میرے عیبوں پہ پردہ مجھ کو اچھوں میں ڈال رکھا ہے، تو جرم کھلتے جائیں گے اور وہ چھپاتے جائیں گے، ہاں چلو حسرت صدو سنتے ہیں وہ دن آج ہے، ہاں چلو حسرت صدو سنتے ہیں وہ دن آج ہے، جس کی کہ وہ جلوہ دکھاتے جائیں گے، تھی خبر جس کی کہ وہ جلوہ دکھاتے جائیں گے، آپ روتے جائیں گے، ہم کو ہنسا خبر دی ہے فقیروں، آج وہ دن ہے
پہ روتے جائیں گے، ہم کو ہنساتے جائیں گے۔ لوگ آئے مسکراتے، ہم اسیروں کی طرف ہیں۔ ایسا منظر ہوگا، نفس نفسی کا عالم ہوگا، ہم پریشان حال ہوں گے۔ حضور علیہ السلام ہم نے امتی کی طرح مسکرا کے آ رہے ہیں، لوگ آئے مسکراتے، ہم اسیروں کی طرف پھر میں نے عیسیاں پہ اب بجلی گراتے جائیں گے، آپ روتے جائیں گے، ہم کو ہنساتے جائیں گے۔ اور کھلے میں ہوگا ہمارا داخلہ اس شان سے، انشاءاللہ حضور علی السلام کے پیچھے پیچھے داخلے جنت ہوں گے۔ اور جب میرے امام کہتے ہیں جنت کی طرف جا رہے ہوں گے نا، تو اس کو ہمارا نعرہ کیا ہوگا؟ نعرے رسالت، نعرے رسالت۔ کہ کھلنے میں ہوگا ہمارا داخلہ اس شان سے، یا رسول اللہ کا میرے امام نے کیا خوب جواب دیا کہ حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم، مثل فارس نجید کے کل گراتے جائیں گے، آپ روتے جائیں گے، ہم کو ہنساتے جائیں گے، آپ روتے جائیں گے، ہم کو ہنساتے جائیں گے۔ خاک ہو جائے عدو چل کر مگر ہم تو رضا، جلتا ہے چڑھتا ہے وہ خاک ہو جائے، خاک ہو جائے۔ عدو کہتے ہیں دشمن کو، دشمن کو۔ خاک ہو جائے عدو چل کر مگر ہم تو رضا، دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں گے۔ سرکار آمد آقا کی۔